बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी ज़िंदगी अच्छी गुजर रही होगी। आज है 19 सितंबर, साल है 2021। मुस्लिम लीग नून की दो बड़ी विकटें गिर गई। सीनियर साफ़ी हारून रशीद के इंकशाफात ने खलबली मचा दी और अमेरिका के एयरपोर्ट के ऊपर शहरयार अफरीदी के साथ असल में क्या हुआ, असल हकीकत क्या है, असल खबर क्या है, असल कहानी आपके साथ डिस्कस की जाएगी। लेकिन डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए, ये वीडियो ये चैनल आपको अच्छा लगता है, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साल के नोटिफिकेशन में दबाइएगा और कमेंट सेक्शन में दीजिएगा पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान फौज जिंदाबाद। देखिए, मुस्लिम लीग नून में इंतशार की जो खबरें थी और जो इख्तिलाफात की खबरें थी, वो सिर्फ तबसरे, तज्ज़िये और तहकीक की बुनियाद के ऊपर की जा रही थी। लेकिन अभी कुछ हालिया ऐसी डेवलपमेंट हुई हैं कि जिसके ज़रिए मुस्लिम लीग नून की दो बड़ी विकटें गिरी हैं। मुस्लिम लीग नून की सबसे पहले जो बड़ी विकेट गिरी है, उनका नाम है मियां मोहम्मद जावेद लतीफ़। मियां मोहम्मद जावेद लतीफ़ ने तहश में आकर मुस्लिम लीग नून शीन और मीन के दरमियान बाकायदा तौर पर उन्होंने समा न्यूज़ के ऊपर, अगर मैं गलती नहीं कर रहा हूँ, समा न्यूज़ के ऊपर उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था। तो उस इंटरव्यू में उन्होंने इंकशाफात किए थे कि मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ के दरमियान इख्तिलाफात पाए जाते हैं। यहाँ पर कुछ जो लोग हैं मुस्लिम लीग नून के, कुछ ऐसे लोग हैं जिनके आपस में नहीं बन पा रही, इख्तिलाफात हैं, उन्होंने माना था इख्तिलाफात हैं। लेकिन मरियम नवाज़, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, शाहिद खान अब्बासी जो बड़े लीडरान हैं, वो इस चीज़ को नहीं मान रहे कि इख्तिलाफात हैं। उन्होंने अपने जितने भी उनके नीचे काम कर रहे हैं लोग, उनको कहा है कि आपने किसी जगह पर भी मीडिया पे इस चीज़ को ज़ाहिर नहीं होने देना कि हमारे दरमियान इख्तिलाफात चल रहे हैं। लेकिन मियां जावेद लतीफ़ जो हैं, पहले उन्होंने मरियम नवाज शरीफ की मोहब्बत में उन्होंने रियासत मुखालफ बयानिया अपनाया था। समा न्यूज़ के ऊपर न्यूज़ बीट प्रोग्राम था, पारस जंग से प्रोग्राम करती हैं, तो वहाँ पर उन्होंने रियासत मुखालफ बयानिया दिया था, तो उनको जेल में रहना पड़ा था। उन्होंने नून लीग की मोहब्बत में, मरियम नवाज़ की मोहब्बत में उन्होंने जेल काटी। लेकिन उनका जेल काटना, उनकी तमाम तर ये काविशें और कोशिशें रह गई हैं। हुआ ये है कि मियां जावेद लतीफ़ को पार्टी की खिलाफ वर्जी करने की बुनियाद के ऊपर उनको शोकाज नोटिस जारी किया गया है। अब आप जानते हैं, आपको इस हकीकत का पता है कि जब किसी को शोकाज नोटिस जारी किया जाता है तो इससे यह मुराद बनती है कि अब आपसे हमारा कोई तल्लक, कोई वास्ता नहीं है। आप जब जवाब जमा करवाएं, माफ़ी मांगे, जब जवाब जमा करवाया जाता है, माफ़ी मांगी जाती है, तो मैंने आज तक पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखा कि इस सतह के ऊपर इख्तिलाफात शुरू हो चुके हों और बाद में उस बंदे को किसी पार्टी ने अपनी पार्टी में वापस ले लिया हो। तो मियां जावेद लतीफ़ जो कि इनकी बड़ी सीट थी, इनकी बड़ी विकेट थी, बड़े खिलाड़ी थे, वो आज बिल्कुल उनको शोकाज नोटिस मिल चुका है और ये खबर मौसूल हुई है कि ये शोकाज नोटिस बाकायदा तौर पर शहबाज शरीफ की जानिब से भेजा गया है। जब शहबाज शरीफ की जानिब से भेजा गया है तो इससे ये मुराद बनती है कि एक बड़ी विकेट मुस्लिम लीग नून की गिर चुकी है। दूसरी बड़ी विकेट कल मुस्लिम लीग नून के एक MPA हैं, उनकी तरफ से बाकायदा तौर पर एक स्टेटमेंट जारी हुआ है। उनकी तरफ से स्टेटमेंट ये जारी किया गया है कि नून लीग में अब उनका जो बयानिया है वो नहीं सुना जा रहा, तो लिहाजा उन्होंने भी, MPA ने बाकायदा तौर पर मुस्लिम लीग नून से राहें जुदा कर ली हैं और उन्होंने बाकायदा तौर पर तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान कर दिया है। तो मुस्लिम लीग नून की दो बड़ी विकेटें गिर चुकी हैं। सीनियर साफ़ी हारून रशीद का क्या तज़किया है? सीनियर साफ़ी हारून रशीद कहते हैं कि तारीख में पहली बार ये एक नई उम्मीद, एक नई शम्मा रोशन हुई है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार शहबाज शरीफ पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बनने जा रहे हैं।
اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر شہباز شریف کے وزیر اعظم بننے کی راہ میں مریم نواز شریف رکاوٹ بنی تو ان کو کسی صورت میں بھی الیکشن نہیں لڑنے دیا جائے گا۔ مریم نواز شریف کا سیاست میں وزیر اعظم بننا، اگلا جو الیکشن ہے اس میں وزیر اعظم وہ نہیں بن سکتی، کیونکہ شہباز شریف ان کو کبھی بھی وزیر اعظم نہیں بننے دیں گے، جبکہ مریم نواز شریف شہباز شریف کو وزیر اعظم نہیں بننے دیں گے۔ لیکن جو لوگ ہیں، جو آپ لوگ ہیں، جو کہ ووٹرز ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم عمران خان صاحب کو ایک اور موقع دیں۔ سینئر صحافی ہارون الرشید کا جو تجزیہ ہے وہ اپنی جگہ پر یقیناً ٹھیک ہوگا۔ انہوں نے کسی اینگل سے یا کوئی چیز یا کوئی خبر ان کو ملی ہوگی، انہوں نے خبر بریک کر دی، لیکن شہباز شریف کے یہ وزیر اعظم بننے والے انکشاف کے اوپر سیاست میں، ایوانوں میں اور شہر اقتدار میں باقاعدہ طور پر کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ کیا واقعی شہباز شریف وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں۔ اور شہباز شریف نے جو کچھ حالیہ بیانات دیے ہیں کہ مہنگائی بڑھی ہے، افراط زر بڑھا ہے، اس کے علاوہ نیازی صاحب کہتے تھے کہ جب ڈالر بڑھتا ہے تو جو وزیر اعظم ہوتا ہے وہ کرپٹ ہوتا ہے، تو انہوں نے وہاں پر پھر جادو ٹونے کا ذکر کیا جو کہ ایک ذاتی اٹیک تھا۔ شہباز شریف کو ذاتی اٹیک کے اوپر شرم کرنی چاہیے اور ان کو شرم آنی چاہیے۔ میں اس چیز کو کنڈیم کرتا ہوں، میں اس چیز کو باقاعدہ طور پر کنڈیم کرتا ہوں کہ کسی بھی سیاست میں آپ کسی کی بھی گھر تک نہ پہنچیں، آپ سیاست ایوانوں تک رکھیں، اس کو سیاست کہتے ہیں، اور سیاست کے ذریعے عوام کی خدمت کریں۔ اب جادو ٹونے کا ذکر کر کے شہباز شریف کیا پاکستان کی جو عورتیں ہیں ان کی کیا عزت کر رہے ہیں یا پھر ان کی بےزتی کر رہے ہیں؟ یہ میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں ان کا کدھر یعنی کہ اشارہ تھا وہ مجھے یہاں پر بتانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ سب جانتے ہیں کہ انہوں نے اشارہ کس جانب کیا تھا۔ تو یہاں پر شہباز شریف جو ہیں اس کو اس بیان پر شرم آنی چاہیے۔ اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ہمیں اگر موقع ملا ہوتا، اگر ہماری حکومت چلتی رہتی تو یہ جو حکومت ہے وہ راکٹ کی تیزی سے، راکٹ کی سپیڈ سے یہ جو حکومت ہے اور یہ جو باقاعدہ طور پر ملک ہے اس ترقی کے ساتھ آگے جا رہا ہوتا۔ ہم نے بڑے دودھ شہر کی نہریں بہا دینی تھی، ہم نے پیرس بنا دینا تھا۔ شہباز شریف کے دور حکومت میں کیا آپ شہباز شریف سے مطمئن تھے؟ میں آپ سب سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں، اس سوال کا جواب دیجیے گا۔ لاسٹ میں جو خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ شہریار افریدی کے ساتھ آخر امریکہ کے ایئرپورٹ پر کیا ہوا۔ آپ کو یاد ہے کہ شہریار افریدی جو ہیں، شہریار افریدی اور جو رانا ثناء اللہ ہیں، ان کے درمیان جو تنازع چل رہا ہے کہ 5 کلو 10 کلو جو ہیروئن برآمد ہوئی تھی، تو اس ہیروئن کی بنیاد کے اوپر جب رانا ثناء اللہ نے جیل کاٹی تھی تو رانا ثناء اللہ نے کہا تھا کہ میرے اوپر غلط مقدمہ بنایا گیا ہے۔ اچھا، شہریار افریدی صاحب امریکہ گئے تھے، وہاں پر ان کی تلاشی لی گئی، لیکن ان کی تلاشی ان کے کپڑے اتار کر نہیں لی گئی، ان کی باقاعدہ طور پر ان کو وہاں پر روکے رکھا، حالانکہ ان کے پاس سرکاری پاسپورٹ موجود تھا، تمام تر چیزیں موجود تھی، لیکن امریکہ کے جو حکام تھے ان کو انہوں نے وہاں پر روک لیا۔ تو وہاں پر جو پاکستان کے وہاں پر امریکہ میں ایمبیسڈرز ہیں، تو تمام تر جو چیزیں ہیں اور وہاں کے جو اعلیٰ حکام ہیں اس کے اوپر میں نے ایک تفصیلی ویڈیو پہلے بنا چکا ہوں، تو انہوں نے جا کر اس مسئلے کو دیکھا تو ان کو پتہ چلا کہ ان کو باقاعدہ طور پر بٹھایا ہوا ہے، تو انہوں نے اس کے خلاف ایک تو احتجاج کیا اور ان سے سوال پوچھا کہ آخر آپ نے ان کو کیوں روکا ہوا تھا۔ تو وہاں کے جو حکام ہیں، وہاں کے جو پاکستان کے نمائندگان ہیں، انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ بیان جاری کیا ہے، اور شہریار افریدی نے باقاعدہ طور پر میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ میری وہاں پر شاید خان عباسی جیسی پینٹ نہیں اتاری گئی تھی، مجھے کوئی ایسا ویسا کیس کا سامنا نہیں کرنا پڑے تھا۔ یہاں پر جو سلیم صافی ہیں انہوں نے یہ ٹویٹ کیا تھا اور انہوں نے لکھا تھا کہ اگر یہی کام پاکستان میں ہوا ہوتا، یہاں پر شہریار افریدی کے اوپر انہوں نے 5 سے 10 کلو ہیروئن ڈال دینی تھی اور منشیات کا مقدمہ بنا دینا تھا۔ ان کا اشارہ رانا ثناء اللہ کی جانب تھا، انہوں نے رانا ثناء اللہ کی محبت میں
اس طرح کا کام کیا اور یہ ایک فیک نیوز پھیلی جو کہ بالکل اس نیوز میں کسی قسم کی سچائی نہیں تھی، اور یہ نیوز اب سوشل میڈیا کی زینت بنی ہوئی ہے. لوگ دھڑا دھڑ شیئر کر رہے ہیں کہ شاہد خان عباسی کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا وہی شہریار افریدی کے ساتھ ہوا ہے. ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا. خیر ابھی تک لیتے رہے، نیکسٹ ویڈیو تک لیتے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.